معاون خصوصی فردوس اشکاوان نے کہا ہے کہ مشکل حالات میں قوم کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، حکومت کورونا وبا سے متاثرہ خاندانوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی فردوس اشکاوان نے کہا ہے کہ غریب، نادار اور پسماندہ علاقوں کے عوام کو ریلیف پہنچانا وزیراعظم عمران خان کا عزم ہے۔ کورونا وبا کے باعث جو خاندان معاشی طور پر بری طرح متاثر ہوئے ہیں، حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی معاون خصوصی فردوس اشکاوان نے کہا کہ گزشتہ روز سے احساس ایمرجنسی پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ ادائیگیوں کو یقینی بنانے کے لیے ملک بھر میں 17,000 مراکز قائم کیے جا چکے ہیں۔ 144 ارب میں اب تک 49.2 ارب روپے بینکوں کو مستحقین کے لیے ریلیز ہو چکے ہیں۔ فردوس اشکاوان نے کہا کہ وزیراعظم کا بلوچستان کا دورہ پسماندہ اور دور افتادہ علاقوں میں کورونا کے خلاف جاری قومی کاوشوں کو تقویت دینا ہے، متحد ہو کر چیلنج پر قابو پائیں گے اور سرخرو ہوں گے۔ وزیراعظم نے بلوچستان کے عوام کے لیے اشعہ خورنوش کی بلا تعطل فراہمی اور صوبے بھر میں مستحقین کے لیے راشن کی بروقت ترسیل ممکن بنانے کے لیے ٹھوس اقدامات کی ہدایت کی ہے۔ فردوس اشکاوان نے کہا ہے کہ غریب، نادار اور پسماندہ علاقوں کے عوام کو ریلیف پہنچانا وزیراعظم عمران خان کا عزم ہے، حکومت مشکل حالات میں قوم کو تنہا نہیں چھوڑے گی، معاشی سرگرمیوں کو جاری رکھنے اور روزگار کے مواقع کو پیدا کرنے کے لیے مربوط حکمت عملی مرتب کرنے پر زور۔ عمران خان کی بلوچستان کے عوام کے ساتھ وابستگی اور احساس کی علامت ہے۔